बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे आज जो टॉपिक बोलना था वो ये था कि मैं जो भी काम कर रही होती हूँ ना, मैं कुछ खा रही होती हूँ, मैं कुछ पी रही होती हूँ, तो मेरी अम्मी मुझे ये कहती है कि तुमने भाइयों के लिए रख ली है। अच्छा, मुझे बड़ी हैरत हो रही होती है, हालांकि उनको पता होता है कि उनकी हर चीज़ पहले ही रख ली जाती है, लेकिन इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि मेरी अम्मी मुझसे मोहब्बत नहीं करती होंगी या कोई और वजह होगी, लेकिन ये उनकी एक आदत है। पता नहीं क्यों जब भी अफ्तारी की कोई चीज़ बनाती हूँ या मैं कुछ खा रही होती हूँ या अदरवाइज़ जैसे कि हम किसी जगह पे जाते हैं, शादी पे जाते हैं, कहीं भी जाते हैं, तो मैं कुछ खाना खा रही हूँ, मैं कहती हूँ भाइयों ने खाया होगा। अच्छा, मैं घर पे कोई चीज़ कोई आ जाती है ना, तो मैं कुछ पी रही होती हूँ जैसे कि कोई कुछ भी शरबत टाइप, तो मेरी अम्मी सबसे पहले मुझसे ये पूछती हैं भाइयों के लिए रखा है। मैं चावल खा रही हूँ, भाइयों के लिए पड़ा है। मतलब कि उनको ये तो नहीं हो सकता ना कि मैं खा रही हूँ तो वो खुश नहीं होती होंगी, लेकिन उनकी जो फ़िक्र है ना वो बहुत ज़्यादा बड़ी हुई होती है, क्योंकि उनको लगता है कि जब वो बाहर निकलते होंगे पता नहीं वो कुछ खाते होंगे कि नहीं, लेकिन ऐसा नहीं है। जब वो बाहर होते हैं ना तो वो बहुत ही अच्छा खा रहे होते हैं, लेकिन अम्मियों को जो है ना तसल्ली देना बहुत मुश्किल काम होता है। अच्छा, मैं देख रही थी उन्होंने जो है ना मिर्चें रखी हुई थी ऐसे लाइन में जैसे बच्चों की नहीं पड़ी होती, तो वो मैं उनको देख रही थी। मैंने कहा अब मेरी अम्मी का जो दिमाग है ना वो बिल्कुल ऐसे हो गया जैसे छोटा सा 5-10 साल का बच्चा। अच्छा, मैं जो है ना साथ साथ सफाई भी कर रही थी। अच्छा, सफाई जब मैं कर रही होती हूँ ना तो उनको ये हो रहा होता है कि मतलब कि जो है ना मेरे भाई जो है ना उनको वो ख़्याल नहीं कर रहे होते। इवन कि जब मैं कहती हूँ ना कि भाई यहाँ से ना गुज़रो, मैंने काम किया है, थोड़ा-सा एहतियात करो, तो वो उल्टा ज़्यादा कर रहे होते हैं, यहाँ से गुज़र रहे होते हैं, वहाँ भी जान के कोई चीज़ फेंक देते हैं। और मैं बड़ी हैरान होकर खड़ी होती हूँ, मतलब उनको लग रहा होता है कि मैं मज़ाक कर रही थी। जब बंदा पसीना बहा-बहा के कोई काम कर रहा होता है ना, तो वो मज़ाक बिल्कुल भी नहीं होता, ठीक है? वो बंदा सीरियस हो रहा होता है, लेकिन उनको लगता है कि नहीं, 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 ये तो कोई काम ही नहीं है। अच्छा, मुझे बड़ी हैरत होती है जब वो बाहर से आते हैं ना, तो उनको लगता है कि आय हाय हाय! घर से अच्छी आरामदेह चीज़ और कोई नहीं है। ठीक है, हम लोग घर में बैठे होते हैं, हम लोग बोर हो जाते हैं। जैसे कि मेरे पास कुछ पैसे होते हैं तो मैं बाज़ार चली जाती हूँ, मैं थोड़ा-सा सर्च कर लेती हूँ, मैं 30 रुपए वाली शॉप पे चली जाती हूँ, मैं लंडे चली जाती हूँ। मेरी तो यही मतलब कि एंटरटेनमेंट है। लेकिन वो क्या करते हैं, बाइक उठाई, भूं-भूं किया और बाहर निकल गया और जनाब एन्जॉय कर आया। फिर जब इफ्तारी के टाइम दही बल्ले होते हैं, पकौड़े बनाती हूँ, और जब मैं मतलब कि जो भी शरबत वगैरह बनाती हूँ, जो जब मैं पी रही होती हूँ ना, अम्मी को यही हो रहा होता है भाई के लिए रखा है, शरबत भाई के लिए रखा है, पकौड़े रखे हैं, दही बड़े रखे हैं। अच्छा, फिर वो खुद भी इस चीज़ को जो है ना सैक्रिफाइस कर रही होती है कि वो खुद थोड़ा-थोड़ा खा रही होती हैं, ठीक है? तो मतलब उनको यही लग रहा होता है कि मैंने ज़्यादा ले लिया ना तो पीछे से बचेगा ही नहीं। तो हालाँकि ऐसा होता ही नहीं है, वो थोड़ा-थोड़ा खा रहे होते हैं, वो बाहर से यूजुअली खा के आ रहे होते हैं, मस्जिद चले जाते हैं, दोस्तों में चले जाते हैं, लेकिन मेरी अम्मी को बड़ी फ़िक्र लगी हुई होती है ना। तो मुझे यही कहना था कि ये जो फ़िक्रें होती हैं ना, ये इंसान को बूढ़ा कर देती हैं। तो इंसान बूढ़ा होता ही क्यों है, ठीक है ना? शादी के बाद ही बूढ़ा होना इंसान जल्दी शुरू हो जाता है। जो लोग मैंने देखे हैं बच्चियाँ, मतलब अब बच्चियाँ तो मैं नहीं कह सकती, 40 साल की उम्र होती है, ठीक है? अगर शादी नहीं हुई ना तो वो बूढ़ी नहीं हो रही होती, और इधर कोई 25 साल की करती है और 30 में ऐसा लग रहा होता है जैसे उसने पता नहीं क्या उखाड़ लिया कसम से। और आज ये बच्चा है, मतलब कोई इतना अजीब ये बच्चा है ना, कोई ज़िद्दी बच्चा है। गेट खुला रखा था, पता नहीं क्यों रखा था, हालाँकि रखते भी नहीं, ये चुपके से आया और इसने पानी खोला और पाइप से ना जो है ना पौधों को पानी देने लग गया और रुक भी नहीं रहा था। मतलब हम लोग एक दफ़ा पानी दे चुके होते हैं, बार-बार नहीं देना, बिजली बहुत लगती है, बिल आ जाता है, तो इस वजह से हमें एहतियात करनी होती है। लेकिन ये इतना कोई ज़िद्दी, और मेरी अम्मी से इतना चिढ़ती है ना, जब भी ये घर में आता है ना ऐसे एक रोला सा पड़ जाता है। ये जो है ना हर वो चीज़ करता है जिससे आप चिढ़ रहे होते हो, मतलब आपको गुस्सा आ रहा होता है। मतलब कोई चीज़ सेट पड़ी है ना, मतलब तरतीब से ही उसको उठा लेगा, ठीक है? वो उसको मतलब कि बिल्कुल ही उलझा देगा। उसके बाद मतलब इसको रोको, पाइप यूज़ नहीं करना। फिर वो अब मैं साथ-साथ सफाई हो रही है, साथ-साथ मतलब बिज़ी है, पसीना आ रहा है, रोज़ा है, तो तुम तंग ना करो। लेकिन नहीं, इसने यही करना होता है। इसको मतलब कि पता, अच्छा, फिर वो हमारे मोहल्ले के जो बच्चे हैं ना, वो इतने कोई वेले हैं ना, इतने कोई वेले हैं ना, आपकी सोच होगी। अक्सर स्कूल से छुट्टी कर लेंगे, ठीक है? और हैं भी कोई बहुत ही ज़्यादा बच्चे। मतलब ऐसे होता है गली में इतना शोर होता है ना, समझ नहीं आती कि ये क्या खाते हैं मतलब। और ये सफाई हो रही थी साथ-साथ, इतनी कोई मतलब उलझा के इस बच्चे ने मुझे रख दिया था ना, मैं टूटी बंद करती थी, टूटी वो जो नल सटता है वो टब सा होता है, और फिर ये उसको दोबारा खोल देता था, और फिर मैं उसको मतलब पाइप को सँभालो, ये करो, यहाँ दो, यहाँ ना दो। मतलब उसने जो है ना ऐसा लगाया कि रोज़ा मेरा जो है ना बहुत ही ज़्यादा उसने बढ़ा के रख दिया था और परेशान करके रख दिया था। एक तो मैं अपनी अम्मी की वज़ह से मतलब कि थोड़ी-सी उदास हुई हुई थी। मतलब वो मुझे यही कह रही थी कि तुमने कोई
کام کرنا ہے نا افطاری وغیرہ ہر چیز جو ہے نا پہلے تم نے ڈال کے ڈونگے میں رکھ دینی ہے، مطلب کام بڑھ جاتا ہے۔ میرے دماغ میں یہی ہوتا ہے کہ آپ کام نہ بڑھائیں، ٹھیک ہے نا۔ ایک تو میں جو ہے نا اس وجہ سے بھی پریشان ہو جاتی ہوں کہ مطلب کہ میں ایک پلیٹ میں پکوڑے ڈالوں، اب یہ فلاں کے لیے رکھو، فلاں کے لیے رکھو، اتنے برتنوں میں رکھ دو، بھائی یہ نہیں، جو آئے آرام سے کھائے اور جناب جی چلا جائے۔ اور یہ والی چیز مجھے پسند ہے، ٹھیک ہے نا، اس میں برکت بھی ہوتی ہے۔ ہم الگ الگ ڈال کے رکھتے ہیں، اس میں برکت بھی نہیں ہوتی۔ اور دوسرا یہ تھا کہ میرا جو ٹاپک تھا نا وہ یہی تھا کہ عورتیں جو ہے نا وہ جلدی بوڑھی کیوں ہوتی ہیں۔ مطلب اتنی فکر کر کے انہوں نے اپنا حشر کیا ہوا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ مطلب بہت چھوٹی چھوٹی باتوں پہ، مطلب روٹی بنی ہوئی ہے نا تو انہوں نے ایک تازی بنانی شروع کر دینی ہے۔ اب سوچیں آپ ذرا، مطلب کہ ایک کام ختم ہوا پڑا، آپ کیوں کر رہی ہو، ٹھیک ہے۔ کوئی ایسا ایکسٹرا کام نکال کے بیٹھ جانا کہ میرے بچوں کو سکون ملے، ظاہری سی بات ہے، ایک نیچرل سی چیز ہے کہ بچوں کو سکون ملنا چاہیے، لیکن اس حد تک کرے کہ آپ خود کو تو ڈیمیج نہ کریں نا۔ تو جب میں سمجھا رہی ہوتی ہوں نا کبھی کبھی اپنی امی کو، تو وہ نہیں سمجھ رہی ہوتی، تو پھر میں سوچ رہی ہوتی ہوں پتہ نہیں ایسے ہی ہوتا ہوگا، مطلب ساری امیاں ایسی ہوتی ہوں گی۔ لیکن ایک پوائنٹ میرے دماغ میں ضرور آیا کہ جو امیاں جو ہوتی ہیں نا وہ جلدی بوڑھی اس لیے ہوتی ہیں کہ وہ فکریں کر کے بوڑھی ہو جاتی ہیں، مطلب سوچیں ان کو کھا جاتی ہیں۔ مطلب ٹھیک ہے نا، پانی پیا ہوگا کہ نہیں، کھانا کھایا ہوگا، اب ظاہر سی بات ہے ایک بچہ جب بڑا ہو جاتا ہے اس کو بھوک لگتی ہے، اس کو فیل آتی ہے کہ مجھے بھوک لگی ہے، وہ کچھ نہ کچھ کھا لیتا ہے، لیکن نہیں، یہاں یہ تسلی ضروری ہوتی ہے کہ نہیں، مطلب کنفرم ہونا چاہیے انہوں نے کھایا کہ نہیں، ٹھیک ہے نا۔ پھر جو باہر سے آیا ہے، پھر وہ باہر سے وہ خود ہی لائے ہیں تو کھا کے ہی لائے ہوں گے نا، وہ بھی انہیں کے لیے رکھ دو، ٹھیک ہے۔ میں نے ایسی بہت سی چیزیں دیکھی ہیں، مطلب اپنے آپ کو ایکسٹرا مطلب کہ پریشان رکھنا، مطلب کسی کو چھینک آ جائے نا، ہمارے گھر میں چھینک تو میری امی اس کے اوپر سوچ رہی ہوتی ہے یہ چھینک آئی کیوں ہے، ٹھیک ہے، یہ نہیں آنی چاہیے تھی۔ اب اس کے لیے کیا ہوگا، تم اٹھو، چنے لے آؤ جا کے، مطلب کہ جو بھی پکی کا سامان لے آؤ، تو وہ اس میں بادام ڈالو، اس کے اندر وہ جو چیزیں ڈالو ساری، پھر اس کو بلینڈ کرو، اس کو کٹو، پھر ان کو دو کہ بھئی یہ چھینک نہیں آنی چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ حالانکہ یہ نیچرل سی چیز ہے، ہم جتنی بھی کیئر کر لیں، ہم جتنا بھی خیال کر لیں، وہ آتی ہے، ٹھیک ہے نا، یہ تو عام سی بات ہے۔ اب یہ میں یہی والا سامان تیار کر رہی ہوں کہ یہ پکی ٹائپ چیز ہے اور یہ بنانی ہے، کیونکہ میرے جو بڑے بھائی کو چھینک آ گئی ہے، ٹھیک ہے نا، اور یہ ضروری ہوتا ہے، یہ دوبارہ نہیں آنی چاہیے۔ حالانکہ یہ چیزیں ضروری بھی ہوتی ہیں، میں نے سنا ہے کہ اگر آپ کو نزلہ ہو جائے نا، ایک تو ہوتی ہے الرجی، ٹھیک ہے، وہ نہیں ہونی چاہیے، اس کے لیے تو آپ کو ایفرٹ کرنا چاہیے۔ ایک جو نزلہ ایک ہوتا ہے، وہ جو نزلہ نیچرل طریقے سے لگ جاتا ہے 2-4 مہینے بعد، وہ لگنا مطلب کہ بہتر ہوتا ہے، آپ اس کو روکیں نا، دوائیاں نہ کھائیں۔ اچھا، اس کے بعد یہ میرے کام چیک کریں، صفائی کی ہے، پکی بنائی ہے، اب یہ کھیر بھی بنانی ہے، ٹھیک ہے نا، یہ بنا کے رکھنی ہے تاکہ سحری میں یہ کام آئے، ٹھیک ہے۔ اور ساتھ باقی کا سامان بھی تیار کرنا ہے، اور اس کے بعد جو ہے نا یہ نہیں کہنا کہ تھک گئی ہوں، ٹھیک ہے، کیونکہ میں نے کچھ بھی نہیں کیا، یہ بھی اہم بات ہے، ٹھیک ہے نا، پریشان نہیں ہونا۔ تو یہ والی چیزیں جو ہے نا مجھے بڑا زیادہ، مطلب کہ ظاہر سی بات ہے جب میرے پاس کوئی آپشن نہیں ہے تو میں انجوائے کر رہی ہوتی ہوں نا، تو مجھے یہی کرنا ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے نا باقی گھر کے ادھر ادھر کے کام بھی میں نے یہی والے کیے ہیں، اور اس کے باوجود اب یہ والی جو ہے نا، یہ تھوڑی سی ہمارے گھر میں چھلیاں پڑی تھیں، اور ان کا جو ہے نا ایک ایک دانہ اتارنا تھا، اور اس کو دھوپ پہ رکھا ہوا تھا، کیونکہ ان کے ہم لوگوں نے نا پتہ نہیں وہ جو بنتے ہیں پاپ کارنس، وہ بنانے ہیں، اور ضائع تو بالکل کوئی چیز ہو ہی نہیں سکتی کہ کریں نا، ہم لوگ تو سوکھی روٹی بھی نہیں پھینکتے، ٹھیک ہے، وہ بھی رکھتے ہیں۔ اور یہ جو ہے نا اس طرح کی ساری جو سبزیاں وغیرہ آتی ہیں، ایک ایک چیز، اچھا ہمارے گھر میں مجھے یہ فیل آتی ہے کہ ہمارے گھر میں کام ایکسٹرا ہوتا ہے امی کی وجہ سے، ان کو لگتا ہے کہ مطلب کہ یہ نیچے جو چیز، کوئی دانہ، کوئی چنا، کچھ بھی گرے، کچھ بھی وہ اٹھانا ہے، ٹھیک ہے نا۔ میں ان کو یہی کہہ رہی ہوتی ہوں، یہ آپ لوگ نا پرندوں کو ڈال دیا کریں، مطلب وہ بھی تو آتے ہیں نا، ان کے ہمارے گھر میں تو کچھ تو کھانے کا پڑا نا، ان کو لگتا ہے کہ پاؤں کے نیچے آئے گا تو گناہ ہوگا، ان کی اپنی سوچ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ والی چیزیں ہوتی ہیں نا، یہ بہت ہی زیادہ آپ کو جو ہے نا ایکسٹرا مصروف رکھ رہی ہوتی ہیں۔ اور میری ایک کزن نے جب میری امی کو دیکھا نا، انہوں نے کہا کہ آپ کام کو بڑھا کے کر رہی ہوتی ہیں، مطلب کہ جو کام ختم ہو گیا نا تو اس کو بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ کیسے اور طریقے سے اس کو اور زیادہ بہتر کیا جا سکتا ہے۔ مثلاً اگر میں نے برتن دھویا نا، ان کو نہیں اچھے لگے تو انہوں نے دوبارہ دھونے شروع کر دینے، کام بڑھ گیا نا۔ مثلاً میں نے صفائی کی ہے، کبھی کبھی بندہ تھکا ہوا ہوتا ہے، نہیں دل کر رہا ہوتا، بندہ کہتا ہے چلے میں یہاں سے کچھ کر لیتا ہوں، ادھر گزارا ہو جائے، وہ کہتی ہے نہیں سارا کچھ اٹھا کے لو دوبارہ کروں، تو یہ والی چیزیں ہوتی ہیں۔ اور جیسے کبھی کبھی کہ میں ایسا کوئی چیز اسٹچ کر رہی ہوتی ہوں، یا جیسے کہ میں کوئی کناروں پہ سلائی لگاؤں، ان کو اچھی نہیں لگتی، وہ ادھیڑ کے دوبارہ لگانے بیٹھ جاتی ہیں، تو اس طرح کام بڑھ جاتا ہے نا۔ مطلب کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ خود کو ریلیکس کیا کریں، اور یہ بہت ضروری ہوتا ہے۔ دیکھیں کام تو ختم نہیں ہوں گے، پریشانیاں یا جو آپ کی سوچیں وہ فکریں ہیں وہ تو ختم نہیں ہوں گی، لیکن آپ نے خود کو تو تھوڑا سا ریلیکس رکھنا ہے نا، یہ آپ ہی کی ذمہ داری ہے۔ آپ نے خود کو مصروف رکھنا ہے، اور آپ نے اپنے لیے ٹائم نکالنا ہے، اور میرے لیے چینل کے لیے نکالنا ہے، اس کو واچ کرنا ہے، اس کو سبسکرائب کرنا ہے، اس کو لائک کرنا ہے، تاکہ میرا بھی تھوڑا سا کام کم ہو اور میں بھی خوش ہو جاؤں۔ اور
اور میرا بھی تھوڑا سا بھلا ہو جائے، آپ کا ایک کلک ہوگا، ہو سکتا ہے میری زندگی میں پازیٹیو چینج لے آئے۔ تو آپ اپنے کام کو جو ہے نا تھوڑی سی مصروفیت کم کریں اور ادھر توجہ دیں، اور میری ویڈیو کو تھوڑا پورا دیکھ لیا کریں تاکہ آپ کو میری بات سمجھ آ جائے، ٹھیک ہے نا؟ آپ کو پسند نہیں آتی ہوگی الگ بات، لیکن میری ایفرٹ بہت زیادہ ہے اس کے اندر، مطلب کہ ظاہر سی بات ہے میرے پیچھے تو نعرے لگ رہے ہوتے ہیں، فون اٹھا لیا ہے، ویڈیو بنا رہی ہے، وائرل ہو جائے گی، پتہ نہیں کیا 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 کیا۔